السلام علیکم دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ دوستو آج ہم حاضر ہوئے ہیں ایک نہایت ہی افسوسناک خبر کے ساتھ۔ دوستو مجھے نہایت افسوس کے ساتھ بتانا جا رہا ہے کہ پاکستان کے ایکس چیف آرمی اللہ اللہ اسے وفات پا گئے ہیں۔ اللہ پاک ان کی خیر سنائے۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو میرا مشاہدہ ہی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے ہوسٹ اور دوست عامر آزاد کو اجازت دیجیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔